میرا تو سب کچھ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت زید بن ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا علی علیہ السلام، سیدہ فاطمہ الزہرہ سلام اللہ علیہا، سیدنا امام حسن علیہ السلام اور سیدنا امام حسین علیہ السلام کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، جو ان سے لڑائی کرے میری ان سے لڑائی ہے، اور جو ان سے محبت کرے میں بھی اس سے محبت کرتا ہوں. اساسِ قلب و جان وہی ہے.